یہ واپڈا ٹاؤن میں نرسریاں ہیں نالے کے ساتھ ساتھ بے شمار، اور یہاں اچھے اور سستے پودے دستیاب ہوتے ہیں، موسمی بھی اور درخت بھی۔ یہ جاوید نرسری ہے، یہ بہت اچھی ہے، ان کے ریٹ بھی بہت اچھے ہیں۔ عابد گارڈن کی طرف سے ہی آپ کو واپڈا ٹاؤن میں نرسریوں کی سیر کرائی جا رہی ہے، معلومات کے طور پہ کہ آپ نے اگر پودے لینے ہوں تو یہاں بہت اچھے پودے دستیاب ہوتے ہیں۔ عابد گارڈن کی طرف سے یہ آپ کو معلومات دی جا رہی ہیں کہ واپڈا ٹاؤن لاہور میں نالے کے ساتھ ساتھ یہ بے شمار نرسریاں موجود ہیں، جہاں سے آپ اچھے اور سستے پودے حاصل کر سکتے ہیں، موسمی پھولدار بھی اور درخت وغیرہ بھی، ہر قسم کی ورائٹی یہاں دستیاب ہیں۔